बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, अगर किसी औरत की रीढ़ की हड्डी बढ़ जाए या उसको डिस्क प्रॉब्लम हो जाए तो क्या वो फ़र्ज़ नमाज़ें बैठ कर पढ़ सकती है या नहीं, और अगर सिर्फ़ एक क़याम करे फ़र्ज़ नमाज में, एक क़याम करे और बाकी रकत नमाज़ें बैठ कर पढ़ ले तो क्या उसकी नमाज हो जाएगी या नहीं, और अगर किसी को घुटनों में जोड़ों में दर्द हो तो वो अपनी फ़र्ज़ नमाज़ें कैसे पढ़ें, क्या वो शुरू से ही बैठ कर नमाज़ें पढ़ सकती है या उसको जो है रुकू और सजदे के साथ क़याम के साथ नमाज पढ़नी होगी, शरीयत क्या कहती है। और अगर कोई बग़ैर शरई उज़र के बैठ कर फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ ले तो उन नमाज़ों के बारे में शरीयत का क्या हुक्म है। तो देखिए, तमाम मसाइल आपको किताबुन नवाज़िल खोल के देखे उसमें मिल जाएंगे, इसी तरीक़े से इमदादुल फतावा खोल के देखे उसमें मिल जाएंगे, अल बहरुर राइक़ खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, इसी तरीके से फतावा महमूदिया खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, फतावा शामी खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, मसाइल मस्तूरात खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, आपके मसाइल और उनका हल किताब खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, ख़वातीन के दीनी मसाइल और उनका हल किताब खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, इसी तरीके से किताबुल मसाइल खोल के देखे उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। बहुत सारी फ़िक़्ह की किताबें हैं जिसके हवाले में दे चुका हूँ और भी दे सकता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक उसूल बता देता हूँ, शरीयत का एक हुक्म बता देता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फ़रमाया कि तुम क़याम करने वालों के साथ क़याम करो, रुकू वालों के साथ रुकू और सजदा करने वालों के साथ सजदा करो। तो नमाज के 6 फ़राइज़ है, 7 शर्तें हैं शुरू की जो नमाज शुरू करने से पहले होती है, जिनको अवाम में मशहूर किया गया है कि 7 फ़र्ज़ बाहर के और 6 अंदर के। तो ये जो 7 फ़र्ज़ है ना, ये 7 शर्तें हैं, तो इनका ज़िक्र नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, बल्कि जब नमाज शुरू करते हैं तब से ज़िक्र कर रहा हूँ। नंबर एक है तकबीर तहरीमा कहना, यानी कि अल्लाह अकबर कह के दोनों हाथों को बांध लेना। फिर है क़याम यानी कि सीधा खड़ा होना। अब ये जो सीधा खड़ा होने वाला है ये किन किन नमाज़ों में है, क़याम फ़र्ज़ किन किन नमाज़ों में है, पहले ये जानना ज़रूरी है। सबसे पहले हम चलते हैं फ़र्ज़ नमाज़ों की तरफ। फ़र्ज़ नमाज की हर रकात में क़याम फ़र्ज़ है, वाजिब नमाज की हर रकात में क़याम फ़र्ज़ है। वाजिब नमाज मसलन वितर की नमाज, ईदैन की नमाज, इसी तरीके से नज़र की नमाज, फजर की सुन्नतें, इन तमाम नमाज़ों में भी क़याम फ़र्ज़ है। सुन्नत मौक़िदा और गैर मौक़िदा और नफल नमाज, इनमें जो है क़याम फ़र्ज़ नहीं है। अलबत्ता कुछ उलमा का फ़तवा है कि सुन्नत मौक़िदा में भी क़याम फ़र्ज़ है, लेकिन जमहूर उलमा का फ़तवा यही है कि सुन्नत मौक़िदा में क़याम फ़र्ज़ नहीं है। लेकिन फ़र्ज़ नमाज़ों में, वाजिब नमाज़ों में और नज़र की नमाज़ों में और फजर की सुन्नतों में, इनमें क़याम फ़र्ज़ है। अब ये तो हो गया क़याम फ़र्ज़ किन नमाज़ों में है। अब ये देखना है कि अगर किसी की रीढ़ की हड्डी में शदीद दर्द हो, डिस्क प्रॉब्लम हो, हड्डी बढ़ी हुई हो, या फिर अल्लाह हिफाजत फरमाए किसी की हड्डी गल गई हो, तो उसके लिए क़याम का क्या हुक्म होगा। देखिए, अगर आप किसी भी हैयत पे खड़ी नहीं हो सकती, मसलन दीवार का सहारा लगा के या कोई और सहारा लेके अगर आप खड़ी नहीं हो सकती, मर्द हज़रात के लिए भी यही हुक्म है, औरत के लिए भी यही हुक्म है। अगर आप किसी भी हैयत पे खड़ी नहीं हो सकती तो फिर तो शुरू से ही बैठकर आप नमाज पढ़े, फ़र्ज़ नमाज़ें भी आप बैठकर पढ़ लीजिए, वाजिब नमाज़ें भी आप बैठकर पढ़ लीजिए और सुन्नत और नवाफिल नमाज भी आप बैठकर पढ़ लीजिए, आपकी नमाज़ें दुरुस्त हो जाएगी। दूसरा मसला यहाँ ये समझे कि अगर आप क़याम पे तो कादिर है, यानी कि क़याम कर लेती है लेकिन रुकू नहीं करती, जैसे ही रुकू के लिए झुकती है तो ये रीढ़ है, मिसाल के तौर पे ये आपका रुकू है और ये रीढ़ है, इस रीढ़ में यहाँ तकलीफ़ बनती है, यहाँ तकलीफ़ बनती है और दर्द होता है। वो दर्द इतना होता है कि आपकी चीखें निकलने लगती है दर्द की वजह से, तो भी आप जो है बैठकर ही नमाज पढ़ें। और अगर दर्द काबिल बर्दाश्त तो है लेकिन बीमारी के बढ़ जाने का ख़तरा हो या बीमारी के ठीक होने में वक्त लग जाने का ख़तरा हो
اور اس کو ڈاکٹر حضرات بتا دے کہ بھئی اگر آپ نے رکوع کیا یا قیام کیا نماز کا تو آپ کی بیماری بڑھ جائے گی یا ٹھیک ہونے میں وقت بڑھ جائے گا، وقت لگ جائے گا، اور وہ ماہرین ڈاکٹر بتائے، یہ نیم حکیم والے نہیں کہ بھئی آپ نے نزلے کی دوائی بھی اسی سے لے لی، بخار کی دوائی بھی اسی سے لے لی، وہ والے ڈاکٹر نہیں جو جھولا چھاپ بستیوں میں بیٹھے رہتے ہیں، ان کا کہنے کا نہیں، جو ماہرین ہے، جو ایکسپرٹ ہے اس چیز کے، جو MBBS وغیرہ MD ہے، جنہوں نے اس کے کورسز کیے ہوئے ہیں، اگر وہ ڈاکٹر آپ کو بتا دے کہ قیام کرنے سے یا رکوع کرنے سے آپ کی بیماری بڑھ جائے گی یا آپ کو تکلیف اتنی ناقابل برداشت ہوتی ہے، درد وغیرہ جو کہ برداشت نہیں ہوتا، آپ کی چینخیں نکلنے لگتی ہے، رونے لگتی ہے، یا پھر جو ہے بیماری کے ٹھیک ہونے میں وقت بڑھ جائے گا، وقت لگے گا، تو اب آپ ان تمام شکلوں میں شروع سے ہی بیٹھ کر فرض نمازیں پڑھیں، آپ کی تمام نمازیں صحیح ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو ایسی تکلیف نہیں ہے تو بغیر شرعی عذر کے آپ بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتی، آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ اگر آپ نے بغیر شرعی عذر کے بیٹھ کر نمازیں پڑھی ہے، فرض نمازیں، واجب نمازیں، تو پھر آپ کی وہ نمازیں نہیں ہوئی، آپ کو وہ لوٹانی پڑے گی۔ اب آتے ہیں گھٹنے کی بیماری والی کے تعلق سے۔ دیکھیے مرد حضرات کے لیے بھی یہی حکم ہے، عورتوں کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ اگر کسی کو گھٹنوں میں اتنی تکلیف ہے کہ وہ کھڑا تو ہو سکتا ہے لیکن رکوع میں نہیں جھک سکتا یا رکوع میں نہیں جھک سکتی، یا پھر جو ہے رکوع کر لیا لیکن سجدے میں جاتے وقت تکلیف اتنی ہوتی ہے کہ ناقابل برداشت ہو جاتی ہے، رونے کی آوازیں آنے لگتی ہے، چیخیں نکلنے لگتی ہے، تو اب حکم یہ ہے کہ آپ قیام کریں، ایک قیام کرے، اور ایک قیام کرنے کے بعد آپ جو ہے جتنی دیر بھی قیام کریں گے، مثلاً آپ نے نیت باندھی، تکبیر تحریمہ کہہ کے اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ لی، ثنا پڑھی، اعوذ باللہ پڑھی، بسم اللہ پڑھی، سورہ فاتحہ پڑھی، اب اتنی دیر اگر آپ کھڑے ہو پاتے ہیں تو یہ جو آپ کو یہاں صورت ملانی ہے، اگر ہمت ہے تو یہ بھی آپ کھڑے ہو کے ہی پڑھ لیجئے، اور اگر کھڑے ہونے کی ہمت نہیں رہی اور تکلیف ناقابل برداشت ہو جاتی ہے تو اب یہ صورت جو پڑھنی ہے آپ کو بیٹھ کے پڑھے، بیٹھ کے پڑھے، بیٹھ کے رکوع کرے اور بیٹھ کے ہی دونوں سجدے کر لیں۔ اس طریقے سے اگر آپ اپنی نماز مکمل کر لیتے ہیں تو آپ کی نماز ہو جائے گی، لیکن اگر آپ قیام دوسری رکعت پہ بھی کرنے پہ قادر ہیں، اٹھ جاتے ہیں، درد تو ہوتا ہے لیکن اتنا نہیں کہ آپ سے برداشت نہ ہو، تو پھر آپ کو ہر رکعت میں قیام ہی کرنا ہوگا، ورنہ آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ دوسری بات، اگر آپ کے گھٹنوں کی بیماری بڑھ جانے کا خطرہ ہو، یا اس کے ٹھیک ہونے میں وقت لگ جانے کا خطرہ ہو، یا ناقابل برداشت درد بن جاتا ہو اور وہ آپ کو جو ہے چینخنے پہ اور رونے پہ مجبور کر دیتا ہو، تو اب آپ شروع سے ہی بیٹھ کر نماز پڑھے، فرض نمازیں اپنی، واجب نمازیں، سنت اور نوافل نمازیں، سب کی سب نمازیں آپ بیٹھ کے پڑھے، آپ کی نمازیں ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے جو عورتیں بھاری ہوتی ہے، وزن ہوتا ہے جن کا بہت زیادہ وزن ہوتا ہے، تو ان کو جو ہے یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا بے شرمی کا مسئلہ ہے کہ ان کا رحم باہر آ جاتا ہے، جیسے وہ اٹھ کے یعنی کہ قیام کے لیے اٹھتی ہے تو ان کا رحم باہر آ جاتا ہے، ہم نے کتابوں میں یہ مسئلہ پڑھا ہے۔ تو اگر کسی کے ساتھ یہ ہوتا ہے تو وہ حتی الامکان کوشش کرے اس حالت میں کھڑا ہونے کی کہ وہ اس پہ پریشر نہ پڑے، یعنی کہ اس کے اس حصے پہ پریشر نہ پڑے، اس حساب سے کھڑا ہونے کی کوشش کرے۔ اور اگر نہیں ہو سکتی تو اس میں تھوڑی سی تفصیل یہ ہے کہ اگر رحم کے ساتھ کچھ گندگی باہر آ گئی تو پھر وضو ٹوٹ گیا، نماز نہیں ہوگی۔ اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے اس کو، اگر رحم کے ساتھ کوئی نجاست، کوئی ناپاکی باہر آ گئی نکل کے کپڑے پہ لگ گئی اور وہ اپنی جگہ چھوڑ چکی ہے تو پھر وضو ٹوٹ گیا، پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی، آپ کو دوبارہ سے استنجا کر کے وضو کرنا ہوگا اور پھر نماز کے لیے کھڑا ہونا ہوگا۔ ہاں اگر یہ آپ کو مستقل بیماری بن چکی ہے کہ باہر ہی آ جاتا ہے بار بار رحم، تو پھر آپ شروع سے ہی بیٹھ کے نماز پڑھے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ لیکن بغیر شرعی عذر کے بیٹھ کر پڑھی گئی فرض نمازیں اور واجب نمازیں نہیں ہوئی، آپ کو تمام نمازیں لوٹانی ہوگی۔ ان کو لوٹانے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ جو ہے فجر کی نماز کے ساتھ فجر کی قضا کرے، ظہر کی نماز کے ساتھ ظہر کی قضا کرے، عصر کی نماز کے ساتھ عصر کی قضا کرے، مغرب کی نماز کے ساتھ مغرب کی قضا کرے، عشاء کی نماز کے ساتھ عشاء کی قضا کرے۔
اس میں تفصیل یہ ہے کہ کسی بھی نماز کی جو قضا آپ پڑھ رہی ہے نا، ان میں سے کسی کی بھی سنتیں نہیں پڑھی جائے گی، البتہ وطر کی قضا آپ کو کرنی ہوگی۔ اگر آپ کی جو ہے اس طریقے سے نمازیں آپ نے بیٹھ کے پڑھی ہے تو وطر بھی آپ کے نہیں ہوئے ہوگے، کیونکہ آپ نے وطر بھی ظاہر سی بات ہے بیٹھ کر ہی پڑھے ہوں گے۔ اور اگر وطر بیٹھ کے نہیں پڑھی ہے، کھڑے ہو کے پڑھی ہے 3 رکعت تمام، یعنی کہ جب بھی آپ نے وطر پڑھی ہے تو پھر وطر کو لوٹانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔